अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अनिका वॉइस के साथ आप सबको प्यार भरा सलाम। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत मज़े की है और आप इसको काफ़ी इंजॉय करेंगे। अगर आप कभी सिख नगर की साथी सड़क पर जाएं तो वहां आपको कोई काबिल ज़िक्र चीज़ नज़र आएगी। वो एक आम सी सड़क है। कुछ बड़े घरों के दरवाजे इस तरफ खुलते हैं जिनमें पुराने दरख्त और पौधे लगे हैं। एक दरख्त की दीवार पर बोगनवेलिया की बेल भी चढ़ी है जिसमें गुलाबी फूल लगते हैं। इसके नीचे दीवार के साथ एक लाल रंग का लेटर बॉक्स लगा है। बेल फैल कर इस पर झुक आई है। अब वो बहुत कम इस्तेमाल होता है, मगर सालों पहले लोग इसमें बहुत खत डालने आते थे। ये इसी दौर का जिक्र है कि एक दिन वहाँ एक भूत घूमते हुए आ निकला। पहले दिन वो एक वीरान मकान में रहता था। अब किसी नई जगह की तलाश में था। इसे ये जगह बहुत पसंद आई और वो यहाँ रहने लगा। सारा दिन वो कांटेदार झाड़ियों में रहता, लेकिन रात को सड़क पर चहलकदमी करता रहता। वो दिन का ज़्यादातर वक्त सोकर गुजारता था, मगर जब जाग कर रहा होता तो सड़क से गुजरने वालों को देखता रहता। लोग वहां आते और खत डालकर चले जाते। कभी फेरी वाले आवाज़ें लगाते हुए गुजरते और कभी गाड़ियां आती जाती रहती। कुछ दिन ही गुजरे थे कि भूत बोर होने लगा। वो सुबह से शाम तक अपनी बोरियत का हल तलाश करता रहा। पहले इसने सोचा सड़क से गुजरने वाले लोगों को तंग किया जाए, लेकिन ये इसे अच्छा न लगा। वो एक हमदर्द भूत था। किसी को तकलीफ देकर इसे कोई खुशी नहीं मिलती थी। फिर इसे ख्याल आया, चलो हल्की फुल्की शरारत तो की जा सकती है। वो अगले दिन लेटर बॉक्स में घुस कर बैठ गया। अब जो ही कोई खत डालता वो इसके हाथ को छूता। लोग हैरान होकर पीछे हट जाते। फिर वो डरते डरते अंदर झांकते। कभी वो खत को वापस बाहर फेंक देता। लोग घबरा कर उसे उठा लेते और लेटर बॉक्स में डाल देते। वो समझते ये हवा से गिर गया है। कुछ दिन तो ये सब चलता रहा। फिर भूत का दिल इससे भी उकता गया और वो कोई नया काम करने का सोचने लगा। अचानक इसे ख्याल आया, क्यों ना खत पढ़े जाएं। अब जो ही कोई खत लेटर बॉक्स में डाला जाता वो इसे निकाल कर पढ़ना शुरू कर देता। खत पढ़कर इसे बहुत लुत्फ आता। हालांकि इसमें इंसानों की आम सी बातें होती थीं। किसी में खैरियत से पहुंचने की इत्तला होती तो किसी में शादी ब्याह का जिक्र होता। एक दिन भूत ने एक खत पढ़ा जो किसी औरत ने अपने भाई को लिखा था। प्यारे हामिद भाई, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। यहाँ भी सब खैरियत है। बस मुझे उन रुपयों की ज़रूरत पड़ गई है जो आपने 1 महीने के वादे पर 6 महीने पहले उधार लिए थे। मुझे वो 40,000 रुपये फ़ौरन भेज दें ताकि मैं अपना रुका हुआ काम मुकम्मल कर सकूं। आपकी बहन जरीना। खत पढ़कर भूत के चेहरे पे मुस्कुराहट आ गई। वो बुड़बुड़ाया, उधार देकर वापसी की उम्मीद रखना बेवकूफ़ी है। फिर वो दूसरे खत पढ़ने लगा। दिन इसी तरह गुजर रहे थे। कुछ दिनों बाद भूत को फिर जरीना का खत नज़र आया। इसने खोलकर पढ़ा। लिखा था, भाई आपने खत का जवाब नहीं दिया, ना पैसे भेजे। मुझे बहुत ज़रूरी चाहिए, फ़ौरन भेजें। भूत ने कहका लगाया और बोला, लो अब भाई साहब खत का जवाब भी नहीं दे रहे। किसी ने सच कहा है, उधार ताल्लुक़ को काट देता है। अब वो इंतज़ार में रहता कि जरीना का खत आए। आखिर 15 दिन बाद खत आ ही गया। लिखा था, भाई आप क्यों मुझे परेशान कर रहे हैं, पैसे क्यों नहीं देते। मेरे शौहर मुझ पर नाराज़ हो रहे हैं। वो तंज़न मुस्कुराया और बोला, लो जी, ये पैसे डूब गए और रिश्ते में दरार आ गई। फिर इसे ख्याल आया, ज़रा देखूं तो कि भाई क्यों रकम नहीं भेज रहे। इसने लिफाफे पे लिखे पत्ते पे नज़र दुराई। वो करीबी शहर का था। अगले दिन भूत ने उड़ान भरी और वहाँ जहाँ पहुँचा, जल्दी उसने हामिद का घर तलाश कर लिया। वो इंसानों की नज़रों से गायब थे, इसलिए आसानी से घर में दाखिल हो गया। वहाँ ऐसे अधेड़ उम्र औरत अपना काम करती नजर आई। मर्द काम पर गया हुआ था और बच्चे स्कूल। भूत बाहर आया और गली का जायजा लेने लगा। घर के सामने बादाम का एक घना दरख्त लगा था।
اسے بادام بہت پسند تھے۔ وہ درخت پہ چڑھا اور بادام توڑ کر کھانے لگا۔ اسے وہ جگہ اچھی لگی اور سارا دن وہ درخت پہ ہی بیٹھا رہا۔ رات ہوئی تو ایک آدمی موٹر سائیکل پہ آتا نظر آیا۔ وہ گھر کے دروازے پہ آ کر رک گیا۔ بھوت سمجھ گیا یہ حامد ہی ہے۔ جب وہ اندر چلا گیا تو بھوت بھی اڑ کر گھر میں اتر گیا۔ اس نے دیکھا حامد ہاتھ منہ دھو رہا ہے، عورت کھانے کی تیاری کر رہی ہے اور بچے مزے سے کھیل رہے ہیں۔ کچھ دیر بعد سب کھانے کے لیے بیٹھ گئے۔ بیوی بولی، تمہاری بہن کا خط آیا ہے، وہ پیسوں کا تقاضا کر رہی ہے۔ یہ سن کر حامد نے منہ بنایا اور بولا، آج کل بہت مندہ ہے، میں خود پریشان ہوں، بس خاموش رہو، خود تنگ آ کر خط لکھنا بند کر دے گی۔ بیوی فوراً بولی۔ حامد نے سر ہلایا۔ کھانے سے فارغ ہو کر اس نے جیب سے 300 روپے نکال کر بڑے بیٹے کو دیے کہ بازار سے جا کر آئس کریم لے آئے۔ سب نے مزے سے آئس کریم کھائی۔ بھوت نے سر ہلاتے ہوئے گھر پر نظر ڈالی۔ ان کے رہن سہن سے لگتا تھا وہ اچھا کما رہے ہیں۔ بھوت وہاں سے نکلا اور درخت پر جا بیٹھا۔ دوسرے دن جب حامد دکان جانے کے لیے گھر سے نکلا تو بھوت تیار تھا۔ وہ اچک کر اس کے پیچھے بیٹھ گیا۔ دل میں کہہ رہا تھا، چلو آج اس مشینی گھوڑے کی سواری کر کے دیکھتے ہیں۔ سفر شروع ہوا۔ حامد بہت تیز موٹر سائیکل چلا رہا تھا۔ بھوت کو لگ رہا تھا وہ ضرور کسی گاڑی کو مار دے گا یا کوئی اس سے ٹکرا جائے گا۔ ایک بار تو سامنے سے آتے ایک تیز رفتار ٹرک کو دیکھ کر بھوت نے خوف سے آنکھیں بند کر لی، مگر وہ خیریت سے بازار پہنچ گئے۔ بھوت نے اللہ کا شکر ادا کیا اور آئندہ موٹر سائیکل پر بیٹھنے سے توبہ کی۔ حامد نے اپنی دکان کھولی۔ وہ کپڑے کی دکان تھی۔ 2 لڑکے ملازم بھی تھے۔ بھوت ایک کونے میں چھپا نظر رکھے ہوئے تھا۔ وقت گزر رہا تھا۔ دوپہر تک کا دکا گاہک آئے، مگر شام کو کام اچھا ہو گیا۔ بھوت واپس درخت پہ لوٹ گیا۔ رات کو حامد گھر آیا تو وہ بھی گھر میں داخل ہو گیا۔ کھانے کے بعد سب بیٹھے باتیں کر رہے تھے۔ حامد کی بیوی نے کہا، اگلے مہینے میری کزن کی شادی ہے، مجھے کچھ جیولری اور میک اپ کا سامان خریدنا ہے، مجھے پیسے چاہیے۔ حامد نے فوراً 4000 روپے نکال کر دے دیے۔ آج کیسا کام رہا؟ بیوی نے پوچھا۔ مندہ ہی تھا، حامد نے کہا۔ واہ واہ، اپنے لیے سب کچھ ہے مگر دوسروں کے لیے بس بہانے۔ اچھا اب مجھے ہی کچھ کرنا پڑے گا، بھوت بڑبڑایا۔ اگلے دن وہ پھر دکان پر موجود تھا۔ جو ہی کوئی گاہک دکان میں آ کر کپڑا دیکھتا، بھوت ہلکے سے کہکا لگاتا جو صرف گاہک کو سنائی دیتا۔ وہ حیرت سے حامد کو دیکھتا اور واپس پلٹ جاتا۔ وہ سمجھتا تھا کہ دکاندار نے اس کا مذاق اڑایا ہے۔ سارا دن بھوت یہی کرتا رہا، بس 1-2 ہی گاہک کچھ خرید کر رخصت ہوئے۔ حامد بہت پریشان تھا، اس کی سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا۔ 2-3 دن تک یہی ہوتا رہا۔ حامد رات کو اپنی بیوی کو بتاتا کہ کاروبار روز بروز کم ہوتا جا رہا ہے۔ وہ بھی پریشان ہو گئی۔ بھوت نے ایک دن دیکھا وہ گلی میں آنے والے ہر فقیر کو خیرات دے رہی ہے اور اسے دعا کی درخواست کر رہی ہے۔ بھوت مزے سے بادام کھا رہا تھا۔ وہ سر ہلا کر بولا، اچھا تو اب عملی کام کا وقت آ گیا ہے۔ جب حامد کام پر چلا گیا تو بھوت نے ایک بوڑھے فقیر کا روپ دھارا اور لاٹھی ٹیکتا اللہ کے نام پر مدد کرو کی صدا لگاتا گلی میں آیا۔ حامد کے گھر کا دروازہ فوراً کھلا اور اس کی بیوی نے فقیر کو 10 روپے دے دیے۔ فقیر نے اسے خوب دعائیں دی اور وہ بولیں، بابا کھانا کھاؤ گے؟ ہاں کھلا دو، فقیر بولا۔ کھانا کھا کر فقیر نے پھر دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیے۔ حامد کی بیوی لجاجت سے بولی، بابا دعا کرو ہمارا کام اچھا ہو جائے، آج کل بہت بندہ ہے۔ فقیر نے بہت دعائیں دی اور پھر بولا، بیٹی دعا کے ساتھ ساتھ دوا بھی کرنی پڑتی ہے۔ اکثر رکاوٹ تب ہوتی ہے جب ہم کسی کا کچھ روک لیتے ہیں۔ ذرا سوچو کہیں آپ نے کسی کا حق تو نہیں دبا لیا۔ یہ کہہ کر فقیر نے اپنی لاٹھی سنبھالی اور چل دیا۔ حامد کی بیوی سوچ میں گم اسے جاتا دیکھتی رہی۔ رات ہوئی تو حامد گھر آیا۔ کھانا کھا کر وہ باتیں کرنے لگے۔ وہ درخت پر لیٹا ہوا تھا۔
اس کی طبیعت ٹھیک نہ تھی، اسے انسانوں کو کھانا راس نہیں آیا تھا، مگر اس کے کان ادھر ہی لگے تھے۔ عورت کہہ رہی تھی، میری سمجھ میں آ گیا ہے کام کیوں نہیں چل رہا۔ تم کل فوراً بینک سے پیسے نکلواؤ اور اپنی بہن کو بھیج دو۔ حامد بولا، کبھی کچھ کہتی ہو اور کبھی کچھ، بس اب جو کہہ رہی ہوں وہ کرو، بیوی بولی۔ اگلے دن بھوت نے دیکھا حامد بینک کی طرف جا رہا ہے۔ اس نے مسکراتے ہوئے گردن ہلائی اور اپنے شہر کی طرف اڑان بھر گیا۔ اسے یقین تھا کہ خط لکھنے والی عورت کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اپنے ٹھکانے پہ پہنچ کر وہ پھر اسی طرح خط پڑھنے لگا۔ آخر ایک دن اسے زرینہ کا خط نظر آ گیا۔ اس نے لکھا تھا، بھائی ہمیشہ خوش رہیں، آپ نے میرا کام کر دیا، مجھے پیسے مل گئے ہیں، بہت شکریہ۔ بھوت نے منہ بنایا اور بڑبڑایا، لو، کام کسی نے کیا ہے، شکریہ کسی کا ادا کیا جا رہا ہے۔ خیر ہمیں کیا، ہم تو بھوت ہیں، بھوتوں کو کسی ستائش کی ضرورت نہیں ہوتی، ہمیں تو بس رات کو خالی سڑک پر چہل قدمی کرنا اچھا لگتا ہے۔ تو دوستوں، یقیناً آپ کو کہانی اچھی لگی ہوگی۔ اسی طرح کی بہت سی کہانیاں سننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل مت بھولنا۔ اللہ حافظ۔